क़यामत मसीह कहें या यीशु के जी उठने की ईद कहें, हैप्पी रेजरेक्शन डे कहें या हैप्पी ईस्टर कहें, इनमें से कुछ भी गलत नहीं है। क्योंकि बहुत सारे लोग, चूँकि पहले शुरू में सबसे ज़्यादा जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता था हैप्पी ईस्टर होता था, और बहुत सारे लोगों ने इसकी मुखालफत की है, लेकिन उनकी मुखालफत ठीक नहीं है। हमारे बुज़ुर्गों ने, जो इब्तिदाई बुज़ुर्गों ने जो सोच समझ कर ये सारी चीज़ें रखी हैं, उन्होंने ठीक रखी हैं। और बहुत सारे लोग इसको गलत ट्रांसलेट करते हैं। ईस्टर के जिन दो लफ्ज़ों से बना है, उनका जो एक सिंपल सा मीनिंग निकलता है सुबह की रोशनी। सुबह की रोशनी तो वो एक ही है, और वो यीशु मसीह है। वो खामखा सारात की देवी के साथ जोड़ा जाता है, इसके साथ कोई भी कनेक्शन नहीं है। जब हम ईस्टर कहते हैं तो हम किसी देवी की बात नहीं कर रहे, हम यीशु की बात करते हैं, उसके जी उठने की बात करते हैं। आमीन। जी उठने के बाद आज हम उसके तल्लक से थोड़ी देर के लिए इसको अमाउस की राह पर भी कह सकते हैं। और हम सब इस बात को अंडरस्टैंड करते हैं कि मुबारक जुमा के दिन जो हमने मनाया, यीशु मसीह को जुमेरात को पकड़ा गया, यीशु मसीह पर कई अदालतें लगाई गईं, कभी इस कोर्ट से कभी उस कोर्ट से। पूरी रात यीशु मसीह की पेशी या पूछगिछ या मारकटाई या मुसलसल चलते रहे। और उसके बाद हम देखते हैं कि जुम्मे की सुबह को कहते हैं कि 9 बजे सुबह यीशु मसीह को सलीब पर लटका दिया गया। और चूँकि यहूदियों का जो दिन है ये शाम को शुरू होता है, और फिर अगला दिन उनका सब्बत का था, तो फिर जल्दी जल्दी सारी तदफीन का बंदोबस्त किया गया, और किसी दूसरे की कब्र में यीशु मसीह की डेड बॉडी को रखा गया। और जिस तरह से यहूदी कल्चर में और ख़ास तौर पर जो डेड बॉडी को शायद तैयार किया जाता था, कपड़ा लपेट कर, फिर उसके अंदर जो लीलन का जो कपड़ा होता था उसकी पट्टियाँ लगाई जाती थी, बीच में खुशबूदार चीज़ें रखी जाती थी। तो इसलिए औरतें हम देखते हैं कि वो यीशु मसीह को लगाने के लिए तो पहुँचती हैं अतवार को। तो इसलिए जुम्मे ही को यीशु मसीह को दफना दिया गया, और फिर उसके बाद सैटरडे शुरू हो जाता है। मैनी टाइम बहुत सारे लोग इस बात में फंस जाते हैं कि ये तीसरा दिन कैसे बनता है, लेकिन अगर गौर से पढ़े तो लिखा है कि वो तीसरे दिन जी उठा। गौर से देखे तो लिखा है तीसरे दिन जी उठा, यानी कि तीसरे दिन वो कब्र में भी था और तीसरे दिन मुर्दों में से जी भी उठा, यानी कि जुम्मे को दफनाया गया। तो इसलिए जब दफनाया गया यीशु, तो उसके बाद फिर सैटरडे थोड़ी देर बाद शुरू हो जाता है, दूसरा दिन हो गया। और फिर जब तीसरा दिन है, जिसको हम त्वार का दिन कहते हैं, सब्बत का दिन कहते हैं, तो उस दिन वो यीशु कब्र में भी थे, और फिर अर्ली इन द मॉर्निंग, क्योंकि वो शाम को शुरू हो जाता है। तो इस ओर से कई बार मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि 3 दिन कैसे पूरे होते हैं। तो 3 दिन इस तरह से पूरे होते हैं कि यीशु तीसरे दिन, क्या लिखा है कलाम में, यीशु तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। यहूदी जो दिन मनाते हैं, हमारे यहाँ भी 7 डे वाले भी ये दिन मनाते हैं, हफ्ते वाले दिन को, लेकिन हम त्वार को मनाते हैं, यानी कि आज के दिन को, क्योंकि ये दिन उससे बड़ा दिन है, क्योंकि इस दिन यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा था। चूँकि हम यीशु के पैरोकार हैं, इसलिए ये हमारे लिए खुशी की बात है कि हम त्वार को ये सेलिब्रेट करते हैं, और यही मसीहत की बुनियाद है मेरे अजीज़ों। उसके बाद हम देखते हैं कि जब यीशु मसीह को दफनाया गया, तो जो फकीर और फरीसी या सरदार कहन थे, इन्होंने रोमन गवर्नमेंट से इजाज़त ली कि इसने कहा था कि मैं तीसरे दिन जी उठूंगा,
تو کہیں اس کے شاگرد اس کی لاش نہ چرا لے یا ہمارے ساتھ دھوکہ نہ ہو جائے. اس لیے انہوں نے گورنمنٹ سے درخواست کی کہ ایک تو قبر پر پہرا بٹھایا جائے، پولیس بٹھائی جائے، جو سیکورٹی گارڈ تھے وہ بٹھائے جائیں، اور دوسرا پھر اس کے اوپر بھاری پتھر رکھا جائے تاکہ کوئی عام انسان اسے آ کر ریموو نہ کر سکے. اور پھر تیسرا یہ تھا کہ اس پر ایک سرکاری سیل لگا دی جائے تاکہ جو کہ آج بھی ہم دیتے ہیں کہ جب کسی گھر کو لاک کیا جاتا ہے تو اسے سیل کیا جاتا ہے اور پھر اس کو سیل کو کوئی توڑتا نہیں ہے، اور وہ پرپس یہی ہوتا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب صبح ہوتی ہے، اتوار کی صبح ہوتی ہے، تو نہ وہ پتھر رہا، نہ وہ سپاہی رہے، اور نہ وہ سیل رہی، نہ وہ مہر رہی. یہ رومن حکومت کے لیے آپ کہہ لیں کہ ان کو ایک یہ نوٹس تھا، ان کا یہ ایک الارم تھا، اور الارم یہ تھا کہ تم اپنی طاقت کے وسیلہ سے اور اپنی پاور کے وسیلہ سے نہ مسیح کو روک سکتے ہو اور نہ مسیحیت کو روک سکتے ہو. یہ ان کو ایک لیسن دیا جا رہا تھا کہ تمہاری جو پاور ہے، تمہاری جو طاقت ہے، یہ آسمانی قدرت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. میرے عزیزوں، اماؤس کی راہ پر لکھا ہے کہ یروشلم سے اماؤس جو تھا یہ 7 میل کے فاصلے پر تھا، اور اگر اس کو آج کلومیٹر میں ملٹیپلائی کرے تو ایسٹیمیٹڈ میرے خیال میں 11 کلومیٹر یہ بنتا ہے یہ جو راستہ تھا. اور یہ 2 لوگ ہیں. دوسرا میں بھی کرپاس کا بیوی ہو سکتی ہے یا کوئی اور ساتھی ہو سکتا ہے، یا یہ بھی روایت ہے کہ ہو سکتا ہے لوکا بذات خود ہو، لیکن اس کے بارے میں صرف ایک شخص کا نام بتایا گیا ہے، دوسرے کے بارے میں بتایا نہیں گیا ہے. اب یہ جو تھے یہ یسوع مسیح کے ان 12 شاگردوں میں سے نہیں تھے، لیکن یہ یسوع مسیح کے دوست تھے، یہ یسوع کے چاہنے والے لوگ اور یہ یسوع سے پیار کرنے والے یہ دوست تھے. اب جب انہوں نے یہ سارے سین دیکھے ہیں، مطلب کہ آپ کہہ لیں کہ انہوں نے پام سنڈے سے، کھجوروں کے تہوار سے لے کر یہ ساری چیزوں کو انہوں نے دیکھا، کیونکہ یہ اس کے دوست تھے، اور پھر ہو سکتا ہے اس جلوس میں بھی شامل ہوئے ہوں جس میں بہت سارے لوگ تھے، اور پھر یسوع مسیح نے ہیکل کو بھی وزٹ کیا، اور پھر جمعرات کو بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں یسوع کا پکڑوایا جانا، اس کی پیشی، اور پھر عدالتوں میں پیش کرنا، سردار کہنوں کی ساری باتیں، یہ ساری چیزیں یہ جو ہوئی تھی جب یہ سارا یسوع مسیح کو دفنایا گیا ہے، اور جب یہ ساری سٹوری ختم ہو گئی ہے، تو جب یہ اپنے گھر کی طرف، اپنا ان کا گھر اموس میں تھا، جب یہ اپنے گھر کی طرف جا رہے ہیں تو یہ راستے میں ایک دوسرے سے باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں اور غمگین ہے اس بات کے لیے. یہ یسوع مسیح کی سٹوری کو بیان کر رہے ہیں، آپس میں دہرا رہے ہیں. ہو سکتا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑا زبردست نبی تھا، بڑے معجزے تھے، بڑی قدرت والا تھا. یہ ساری چیزیں آپس میں یہ ڈسکس کرتے چلے جا رہے ہیں، یہ آپس میں بھی گفتگو کر رہے ہیں، اور یہ یسوع کی باتیں کر رہے ہیں. اب کیونکہ سفر لمبا تھا، کیونکہ ظاہر ہے یہ پیدل چل رہے تھے، کسی گاڑی کا ذکر نہیں ہے، پیدل چل رہے تھے، تو اس لیے یہ یسوع کی باتیں کر رہے تھے. اور اسی دوران ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح ان کے ساتھ موجود ہوتے ہیں، اور یسوع نے بھی ان کے ساتھ چلنا شروع کر دیا ہے. اور جب یسوع نے ان کے ساتھ چلنا شروع کر دیا ہے تو کلام میں لکھا ہے کہ ان کی جو آنکھیں تھیں یہ بند کر دی گئیں تاکہ یسوع مسیح کو نہ پہچان سکے. ان کی آنکھیں بند کی گئیں تاکہ یسوع کو یہ پہچان نہ سکے. اور پھر یسوع مسیح نے اب ان کے ساتھ کہہ لیں کہ واکنگ شروع کر دی ہے، چلنا شروع کر دیا ہے. اور پھر یسوع مسیح نے ان سے سوال کیا بھی تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا چنگا بندہ بھی، تجھے پتہ ہی نہیں کیا ہوا ہے، تو واحد شخص ہے. یہاں تو بچوں کو پتہ ہے، عورتوں کو پتہ ہے، بوڑھوں کو پتہ ہے کہ واٹ ہیپن، کیا ہوا ہے، صرف تجھے پتہ نہیں ہے. نے کہا بھی کیا ہوا تھا؟ پھر انہوں نے کہا کہ یسوع مسیح کے بارے میں
انہیں بتانا شروع کیا، اور یہ بتانا شروع کیا کہ ہمارے شرع کے عالموں نے، فقیوں اور فریسیوں نے اور دوسرے مذہبی رہنماؤں میں مطلب کہ یسوع مسیح کو پکڑا۔ وہ ساری جو کہانی تھی نا، وہ انہوں نے یسوع مسیح کو بتانا شروع کر دی کہ یسوع مسیح کے ساتھ ایسے ایسے کیا گیا۔ اور جب یہ کہانی بتا رہے تھے تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ غمگین تھے، وہ غمگین تھے۔ کئی بار ہماری زندگی میں بھی یہ ایسے لمحات آتے ہیں کہ ہم یسوع کی باتیں بھی کرتے ہیں، یسوع کے کلام کی باتیں بھی کرتے ہیں، اس کے معجزات کا بھی ذکر کرتے ہیں، اس کی قدرت کا ہم نے نظارہ بھی کیا ہوتا ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ دو جو لوگ تھے، انہوں نے ساری چیزوں کو دیکھا تھا کیونکہ یہ یسوع کے دوست ہیں۔ دے نو ایوری تھنگ، وہ یسوع کے ہر معجزے کے بارے میں باخبر تھے، کوئی چیز ان سے چھپی نہیں تھی۔ انہوں نے یہ ساری سٹوری سنی تھی کہ کیسے اس نے مردوں کو زندہ کیا ہے، کیسے ہزاروں کو کھانا کھلایا ہے، اور یہ سب کچھ انہوں جانتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ غمگین تھے، اس کے باوجود غمگین تھے۔ یہ ایک بڑا آپ کہہ لیں کہ ہم یسوع کے ساتھ رہتے ہوئے بھی یہ پرابلم ہماری زندگی میں بھی آتی ہے، یہ مسائل ہماری زندگی میں بھی آتے ہیں۔ اداسی چھا جاتی ہے، نا امیدی چھا جاتی ہے، ہیلپ لیس ہو جاتے ہیں، ہوپ لیس ہو جاتے ہیں، اور ابلیس کا یہی کام ہے کہ وہ ہمیں غمگین کرے، اور جب ہم غمگین ہوتے ہیں تو ہماری زندگی میں مایوسی اور ڈپریشن اور انزائٹی آ جاتی ہے۔ یہ ابلیس کا بہت بڑا کہنے کے بار ہے جو ہم پر کرتا ہے۔ یہ آپس میں بھی یسوع کی باتیں کر رہے ہیں، ان کو پتہ تو نہیں ہے، ان کو صرف یہی پتہ ہے کہ ایک شخص ہمارے ساتھ چل رہا ہے، کہ اجنبی ہے، کہ مسافر ہے، کہ پسنجر ہے، کیونکہ ان کی آنکھیں بند کی گئی تھی تاکہ یہ پہچان نہ سکے، کیونکہ وہ یسوع کے دوست تھے، وہ یسوع کے چہرے کو پہچانتے تھے، اور اگر ان کی وہ پراپر آنکھیں کھلی ہوتی تو انہیں جانا تھا یسوع تو یہ ہے جس کی ہم باتیں کریں، لیکن ان کی آنکھیں بند کی گئیں تاکہ یہ پہچان نہ سکے۔ لیکن وہ جو باتیں کر رہے ہیں وہ یسوع کی کر رہے ہیں، آپس میں باتیں کر رہے ہیں، پھر یسوع کے ساتھ بھی ان کی گفتگو ہو رہی ہے۔ پہلے تو آپس میں باتیں کر رہے ہیں، پھر یسوع کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود دے آر اپسیٹ ہے، وہ غمگین ہے، وہ سیڈ ہے، ان کی زندگی میں میرے عزیزوں خوشی نہیں ہے۔ اور پھر ایک نے کلپاس نے یہ کہا کہ صرف تو واحد آدمی ہیں، پورے یروشلم کو پتہ ہے کہ یروشلم میں اس سارے ویک میں کیا ہوا، اس سارے پیشن ویک میں کیا ہوا، بچے کو پتہ ہے، لیکن صرف تجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ سارا کیا کچھ ہوا میرے عزیزوں۔ اور جب یہ دونوں شخص یسوع سے باتیں کر رہے تھے تو ایک بات انہوں نے اس سارے ریفرنس میں کہی تھی، ہم کو امید تھی، ہم کو امید تھی، واس یعنی کہ تھی۔ کئی بار جب ہماری امید یا ہوپ کئی جگہ پر رکھتے ہیں کہ یہاں سے ہمارا کام ہو جائے گا یا یسوع ہماری زندگی میں یہ کام کرے گا، اور جب وہ کام ہماری زندگی میں نہیں ہوتے ہیں تو پھر وہ پاسٹ کا حصہ بن جاتی ہے، ہماری امید ہم سے چھین جاتی ہے۔ اب ان کو امید کیا تھی؟ آئیے ایک بہت بڑا ایک کہہ لیں کہ جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے، یعنی کہ یہودیوں کی بات ہے، یہودیوں نے غلامی تو بڑی دیکھی، کئی بڑی بڑی فارسیوں کی غلامی دیکھی جسے ہم موجودہ ایران کہہ سکتے ہیں، پرشین کی، بابلیوں کی، بیبلون کی، نبوکدنضر، پھر انہوں نے اسوریوں کی بھی دیکھی، پھر کئی مصریوں کی بھی دیکھی، فرعون کے بھی زیر سایہ، کئی باتوں میں یہ پوری قوم غلام ہوتی رہی۔ اور جب ہم یشوع کے بعد سٹوری پڑھتے ہیں تو یشوع کی کتاب، یشوع کے بعد بھی ہم دیتے ہیں کہ یہ بار بار فلسطینی اور مالکی اور دوسری قوموں کے یہ قبضوں میں چلے جاتے تھے، تو خدا کسی نہ کسی قاضی کو برپا کرتا، کوئی نہ کوئی قاضی آتا
جو کہ فوجی لیڈر ہوتا اور جو پھر سے بنی اسرائیل کو ان کی قید سے رہائی دیتا، جن میں ہم دیکھتے ہیں جو شمعون نبی تھا یہ آخری قاضی تھا، اور اس سے پہلے ہم شمشون کا بھی ذکر پڑھتے ہیں، باقی بھی سارے ابتدا جلادی کا ہم ذکر پڑھتے ہیں۔ یہ سارے قاضی تھے جو کہ بنی اسرائیل کو چھڑاتے رہے۔ اب یسوع مسیح کے دور میں اب اہل یہود یعنی کہ بنی اسرائیل اب یہ 80 سالوں سے رومیوں کی یہ غلامی میں تھے، یہ ان کی غلامی میں تھے۔ چونکہ انہوں نے اپنے ملک کو زاد دیکھا تھا، انہوں نے دیکھا تھا کہ کیسے داؤد بادشاہ، سلیمان بادشاہ، ربعام بادشاہ، کیسے پھر اسرائیل، کیسے یہودا، ان سارے بادشاہ تقریباً 18 بادشاہ آئے، ایک طرف 10 قبیلے تھے، ایک طرف 2 قبیلے تھے۔ یہ ساری سٹوری سے وہ واقف تھے، ان ساری کہانی سے واقف تھے، اور پھر انہوں نے دیکھا کہ کیسے خدا کسی نہ کسی طرح سے انہیں چھڑاتا رہا ہے، انہیں سیو کرتا رہا ہے۔ اور اب یسوع مسیح جب دیکھتے ہیں کہ پچھلے اتوار، جسے ہم کھجوروں کا اتوار کہتے ہیں، اور جب یسوع مسیح ایز اے کنگ یہاں پر داخل ہوتے ہیں تو اس بات کو یاد رکھیں جو وہ نعرہ لگا رہے تھے، اور نعرہ یہی لگا رہے تھے، ہوشنا ہوشنا ہوشنا۔ اس کا جو مطلب ہے ہمیں نجات دے، ہمیں نجات دے۔ کن سے نجات دے؟ گناہوں سے نہیں۔ ان کا یہ نعرہ نہیں تھا کہ گناہوں سے نجات دے، ان کا یہ ایم تھا کہ یسوع مسیح کو ایز اے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک فوجی لیڈر کے طور پر دیکھ رہے تھے، جو کہ رومن حکومت کے خلاف بغاوت کرے اور وہ رومیوں کے ساتھ جنگ کرے اور پھر سے اسرائیل کو آزاد کروائے، اور ہماری پھر سے اپنی حکومت قائم ہو سکے۔ بیسیکلی ان کا پرپس یہی تھا، اس لیے وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں نجات دے، اور ان کی یہی امید تھی، ان کی یہی توقع تھی کہ یہ ہمیں چھڑائے گا، یہ ہمارے جنگ کرے گا۔ اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ڈالیاں بچھا رہے ہیں، کپڑے بچھا رہے ہیں، اور خوشی کے نعرے مار رہے ہیں اور نعرے لگا رہے ہیں، اسی بات کے لیے کہ ہم بچ جائیں اور یہ ہمیں بچائے گا۔ یعنی کہ وہ حکومت کی تبدیلی چاہتے تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ اسرائیل پھر سے ایک الگ جو ملک ہے یہ بن سکے، اس لیے ان کو یہ امید تھی، اور اب امید پوری نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے دیکھا کہ کیسے یسوع مسیح کو پکڑا گیا ہے، کیسے اسے مارا گیا ہے، کیسے اسے کوڑے مارے گئے ہیں، اور کیسے ہمارے مذہبی رہنماؤں میں اسے صلیب پر، اور پھر صلیب پر مسیح کی جان، اور پھر قبر میں چلے جانا، اور پھر آگے پتھر رکھ دینا، یہ ساری چیزیں ان کے سامنے تھی۔ اس لیے جب یہ ساری چیزوں پر غور کر رہے تھے تو ان کی جو امید تھی اب وہ ملیا میٹ ہو گئی تھی، وہ بھی مسلوب ہو گئی تھی۔ جو یہ چاہ رہے تھے وہ ہوا نہیں تھا، جو انہوں نے سوچا تھا ایز اے نیشن کہ یسوع مسیح ہمیں چھڑائے گا، یسوع مسیح ہمیں بچائے گا، وہ ہوا نہیں ہے۔ اس لیے وہ کہہ رہے ہمیں امید تھی۔ اس بات کو یاد رکھیں کہ جب امید ختم ہو جاتی ہے تو بہت ساری چیزیں ڈیڈ ہو جاتی ہیں، بہت ساری چیزیں ڈیڈ ہو جاتی ہیں جب امید ختم ہو جاتی ہے۔ 1989 میں رومانیہ میں ایک زلزلہ آیا، اور اس میں بہت ساری عمارتیں گر گئیں، بہت سارے لوگ مر گئے، جیسے زلزلوں میں ہوتا ہے۔ پاکستان بھی اس کا تجربہ کر چکا ہے۔ ایک شخص کا بیٹا تھا، وہ باپ تو بچ گیا، لیکن جو بیٹا تھا وہ عمارت کے نیچے آ گیا، وہ نیچے دب گیا۔ اب اس کے باپ نے کیا کیا؟ اس کے باپ نے وہ اینٹیں، وہ بلاک ہٹانا شروع کیے۔ پہلا دن گزرا، وہ کامیاب نہ ہو سکا، دوسرا دن، تیسرا دن، لوگ اسے منع کرتے رہے کہ وہ مر چکا ہوگا، لیکن وہ باز نہیں آتا تھا۔ کہتا نہیں، میرا بیٹا نہیں مرا۔ وہ کئی دنوں تک کرتا رہا، لوگوں نے کہا کیا پاگل پن کر رہا ہے؟ اس نے کہا نہیں، میرا بیٹا زندہ ہے، میرا بیٹا زندہ ہے۔ اس کو 38 دن لگ گئے، اور پھر جب 38 دن لگے اور جب وہ نیچے تک چلا گیا تو اس نے اپنے بیٹے کا نام لے کر آواز دی اور اپنے بیٹے کو پکارا، اور اس کے بیٹے نے نیچے سے آواز دی، ہاں باپ میں حاضر ہوں، ہاں باپ میں موجود، ہاں باپ مجھے پتا تھا کہ تو میرے ساتھ ہے اور تو مجھے مرنے نہیں دے گا۔
बेटे को भी उम्मीद थी और बाप को भी उम्मीद थी कि ये जिंदा है, और उन्हें अपने बेटे को जिंदा पाया। जो उम्मीदें हैं जब ये दम तोड़ देती है, इस बात को याद रखें, तो बहुत सारी चीजें डेड हो जाती हैं। अपनी जिंदगी से उम्मीद को कभी खत्म ना होने दें। ईस्टर का जो पैगाम है, ये पीस का पैगाम है, ये होप का पैगाम है, ये सुलह का पैगाम है। ये जब पैगाम जो होप का है, अपनी जिंदगी में इस बात को याद रखें, कभी भी दिल बर्दाश्त और कभी भी बेदिल ना हो। ऑलवेज बिलीव इन गॉड एंड बिलीव इन जीसस क्राइस्ट। उसके कलाम पर बिलीव करें, यीशु पर बिलीव करें। इस बात को याद रखें, एक वक्त आता है कि जो हमारी उम्मीदें हैं ये पूरी हो जाती है। जैसे उस बाप की उम्मीद थी कि मेरा बेटा मरा नहीं, और वाकई उसका बेटा इतने दिन हो गए, 38 दिन, ये बहुत टाइम था। नहीं तो इतना बंदा ना भूखा ना प्यासा रह सकता है, लेकिन वो बेटा जिंदा रहा। एक उम्मीद थी, बेटे को भी उम्मीद थी कि मेरा बाप मुझे बचा लेगा, मेरा बाप मुझे बचा लेगा। दोनों को उम्मीद थी, इसलिए दोनों को हम देखते हैं। मेरे अजीजों, यहाँ पर भी देखते हैं, ये भी कह रहे हैं, जब ये यीशु से बातें कर रहे तब यीशु ही को कह रहे थे कि हमें उम्मीद थी कि ये इसराइल को मुखलसी देगा, ये खलासी देगा। लेकिन सबसे पहले जो यीशु ने इनकी जिंदगी में काम किया, ये जो दो लोग हैं, मियाँ बीबी हैं या दोस्त हैं या उस गांव के रहने वाले, पहला काम जो उसने किया, यीशु मसीह ने उनकी उम्मीद को बहाल करना शुरू किया, बहाल करना शुरू किया। डेविल ऑलवेज हमें डार्कनेस दिखाता है, बुरी चीजें दिखाता है, बुरे सपने आते हैं, बुरे ख्वाब आते हैं। कभी कोई मरा शख्स, कभी फलां मरा नजर आ गया, कभी फलां चीज, वो ऑलवेज हमें डिप्रेस करना चाहता है, हमें हमेशा मनफी दिखाता है, हमें हमेशा बुरी चीजें दिखाता है, हमेशा हमें डराने की कोशिश करता है। ये सबसे पहले उठकर जो काम किया है इनके साथ जो सबसे पहला काम किया है कि इनकी उम्मीद को रिस्टोर करना शुरू किया है, उम्मीद को बहाल करना शुरू किया है। और यीशु मसीह ने इनके साथ बातें करना शुरू की हैं, और यीशु मसीह ने उनसे एक बात कही, आयनदानों और नबियों की सब बातों के मानने वाले सुस्त तकादो। यानी कि यीशु ने कह रहे थे कि तुमने नबूवतें तो बड़ी सुनी, तुमने कलाम तो बड़ा सुना, लेकिन शायद तुम गौर नहीं करते रहे, तुमने गौर नहीं किया। यीशु मसीह ने कई बार कहा था कि इस मकदस को उड़ा दो तो मैं तीसरे दिन से क्या कर दूंगा। और यीशु ने कई बार अपने लोगों से, पब्लिक से ये कहा कि जैसे यूना मछली के पेट में कितने दिन रहा, 3 दिन रहा। यीशु ने बहुत सारी बातों में समझाया अपने शागिर्दों को, बड़ी बार अपने उसे मसरूबियत का जिक्र किया, बड़ी बार दफन होने का जिक्र किया, बड़ी दफा उसने फिर से जी उठने का जिक्र किया। लेकिन लगता है जब वो थोड़े से हटते थे तो सारी बातें भूल जाते थे। जैसे यहाँ भी जब चर्च खत्म होता है तो किसी को कोई सरमन याद नहीं होता, और अगर हम अगले हफ्ते पूछे तो 90% 99% लोग भूले होते हैं कि व्हाट इज अ सरमन, सरमन क्या था। यीशु के साथ ये रहने वाले, रोटियां खाने वाले, मौजे करने वाले, बुदरुहें निकालने वाले, बट उन्हें कलाम याद नहीं था। यीशु ने कई बार उन्हें यह कलाम दिया, बताया। यहां पर भी यीशु ने उनको जो करेक्शन की, तुम जो नबियों, अब अंबिया कराम पैदाइश 3:15 से लेकर हम मलाकी तक यीशु मसीह के बारे में बहुत सारी नबूवतें पढ़ते हैं, बार बार नबूवतें पढ़ते हैं। कई जगहों पर कई नबियों नबूवतें की हैं। यशायाह ने सबसे बड़ी नबूवत की है, उसकी सलीबी मौत की नबूवत की है, कुमारी से पैदाइश की, उसके नाम की, उसके कामों के सबसे ज्यादा यशायाह नबी। तो यीशु मसीह ने कह रहे थे कि तुमने नबियों का कलाम तो बड़ा सुना है, तुमने अपने पादियों से कलाम तो बड़ा सुना है, लेकिन कहां पर वो कलाम गया है जो तुम सुनते रहे? तुम्हें याद क्यों नहीं रहा? मैंने तो कई बार तुम्हें भी डायरेक्ट भी बताया कि मैं मरूंगा और जिंदा होऊंगा, मैं मरूंगा और जिंदा होऊंगा, मेरा ये सारा कुछ यीशु ने बताया, लेकिन उन्हें कुछ भी याद नहीं था। ये चर्च की प्रॉब्लम है, और यही बड़ा है चर्च और खानदान, और हम शख्सी तौर पर इसलिए ग्रो नहीं करते कि हमें खुदा का कलाम याद नहीं रहता। यहां पर सबसे पहले उस उम्मीद को बहाल करने के लिए, उन दो लोगों की उम्मीद को बहाल करने के लिए यीशु मसीह ने जिस चीज को फोकस किया वो वर्ड ऑफ गॉड था, वो खुदा का कलाम था।
इस बात को याद रखें, ये कलाम में खुदा का दम है। कलाम में खुदा का क्या है? दम है। इसमें जिंदगी पाई जाती है, इसमें जिंदगी पाई जाती है। जो इस कलाम को पढ़ता है, सुनता है, अमल करता है, वो शिकस्त से, मायूसी से, डिप्रेशन से, नाउमीदी से और गुनाह से निकल आता है। इस कलाम के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है, इसकी फादियत के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है। आज भी बहुत सारे लोग इस कलाम पर तराज करते हैं, कलाम बदल गया, कलाम बदल गया। लेकिन जब आप डिटेल्स उनसे कहते हैं, अभी कहाँ पर बदला, क्या बदला, हमें बताएं तो सही बदला क्या है, हमें बताएं तो सही इसमें बदला क्या है। ये बाइबल मुकद्दस पैदाइश से लेकर मुकाशे तक सारी कुर्बानियों में, सारी बातों में एक ही शख्सियत को पेश करती है और जिंदा यीशु मसीह नासरी को पेश करती है। ये उसी के गिर्द घूमती है और वह मौजूद है, आज भी वह मौजूद है। इस कलाम में आज भी मौजूद है, उसको नहीं निकाला गया, डिलीट नहीं किया गया, फिर निकाला क्या गया है, बस सुनी सुनाई बातें हैं। इसलिए मेरे अजीज बात को याद रखें, यहां पर भी यीशु मसीह जो बात यूज कर रहे हैं, जो आप कह लें कि उन्हें अपलिफ्ट कर रहे हैं, उनको अपलिफ्ट, उनको शादबानी की तरफ लाने की जो कोशिश कर रहे हैं इस कलाम के वसीला से। इसलिए अपनी जिंदगी में हमेशा कलाम को पढ़ें, कलाम को सुनें, कलाम को ध्यान से सुनें, कलाम पर अमल करें, अपने साथ घर में कलाम पढ़ें, चर्च में कलाम लेकर आए और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करें। और फिर लिखा है, अब वहां पर रस्सा, क्योंकि ये लंबा सफर है, अब यीशु ने लिखा है कि वहां यीशु मसीह ने अब उन्हें मूसा से लेकर मलाकी तक यीशु मसीह ने आप कह रहे हैं कि उनको एक स्टडी देना शुरू कर दिया, उनको नविश्य समझाने शुरू कर दिए। एक टीचिंग सेशन यीशु मसीह ने उनका ले लिया ताकि उनको अपलिफ्ट कर सके। अब मेरी तरफ देखिएगा, ताकि उनका अपलिफ्ट कर सके। यीशु मसीह ने उनकी एक स्टडी ले ली है और कलाम के बारे में उन्हें बताना शुरू कर दिया। पूरी 1 to 1 यीशु मसीह ने बड़ी तफसीर के साथ तशरीह की है, तफसीर की है और तफसीर के साथ यीशु मसीह ने उन्हें बताया कि कैसे मेरे बारे में इन नबियों ने कहा, मेरे मरने के बारे में, मेरे दुखों के बारे में, मेरे कब्र के बारे में, और कैसे ये सारी बातें यीशु मसीह ने A to Z तफसील के साथ उनके बात। और लिखा है खुदा के कलाम में कि अब ये वो पहचाना नहीं है, उन्होंने वो जान नहीं सके कि ये हमारे साथ है कौन है। वो सिर्फ एक अजनबी के तौर पर देख रहे हैं, एक पैसेंजर है कि हम 3 पैसेंजर है जो यरूशलेम से अमाउस की राह पर जा रहे हैं, और कुछ नहीं उनको समझ आए। लेकिन लिखा है खुदा के कलाम में कि जैसे जैसे यीशु मसीह बोल रहे थे, उनके दिल जोश से भर रहे थे, वो जोश से भर रहे थे, उनकी आंखें कहने को रोशन हो रही थी। अभी उन्होंने पहचाना नहीं है, दे नेवर नो ही इज जीसस क्राइस्ट, उन्होंने जाना नहीं है कि यीशु है, लेकिन वो कलाम सुनते सुनते जोश से भरते चले जा रहे हैं। और आप कभी गोरों को कभी देखा ना, कभी गोरों के चर्च में और कभी जो मैं कालों के चर्च में देखे, तो ये कलाम सुनते सुनते इतने एक्साइटेड हो जाते हैं, जंप मारना शुरू कर देते हैं, शॉटिंग करना शुरू कर देते हैं। पाकिस्तान में ये हम नहीं, क्योंकि हम तो बंधे होते हैं, हमारे हाथ पांव बंधे होते हैं, हम वो एक्साइटमेंट हमारी ज़िंदगी में नहीं आती, हमारी ज़िंदगी में एक्साइटमेंट नहीं आते। वो लीड करने वाला पारी शुरू साहब ने कितनी बारी कहना पैंड है, तालीम जाओ उम्मतो तालीम जाओ, तो उम्मत तालियां कहते भी जाती, अपने अपने भी जाती। लेकिन वो कलाम सुनते सुनते, पढ़िएगा इस रेफरेंस को जाए, वो कलाम सुनते सुनते एक्साइटेड हो रहे थे, वो खुश हो रहे थे, वो उनको कलाम को समझ आ रही थी, उनको समझ आ रही है कि ऐसा डिटेल से हमें बताया जा रहा है। अभी उनको ये नहीं पता कि बताने वाला है कौन है, ये उनको समझ नहीं है कि बताना, लेकिन वो कलाम सुनते सुनते, चर्च का ये लेवल होना चाहिए कि वो जब कलाम सुने, कलाम की समझ आ जाए तो एक्साइटमेंट से उनको उठ खड़े होना चाहिए, नारे मारने चाहिए, तालियां बजानी चाहिए। तालियां भी गीतों पर हम कहने से बचाते हैं, अपने आप हम तालियां भी नहीं बजाते। हालांकि पुराना चर्च है, ये नया चर्च नहीं, लेकिन उसके बावजूद हमारी ज़िंदगी में वो एक्साइटमेंट नहीं है, वो खुशी नहीं होती है। लेकिन ये रास्ते में है, गमगीन भी है, लेकिन जब उन्होंने कलाम सुना है, उस कलाम ने उन्हें जोश दिला दिया, उस कलाम के वसीला से उनको बरकत मिल जाए। और यीशु ने A to Z उन्हें समझाने से कोशिश की है कि सारी बात इनको समझ आ जाए। चलते जा रहे हैं, चलते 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 घर नज़दीक आ गया उन लोगों का।
اس دو لوگوں کا گھر نزدیک آ گیا، اور جب گھر نزدیک آ گیا ڈیفینیٹلی سفر کافی ہو چکا تھا، تک 11-12 کلومیٹر وہ چل چکے تھے۔ پھر یروشلم میں جو کچھ دیکھا وہ چیزیں ان کے ذہنوں پر تھی، تو پھر انہوں نے دیکھا کہ یہ مسافر ہے، یہ کدھر جائے گا؟ ہمارا تو گھر آ گیا لیکن یہ کدھر جائے گا؟ انہوں نے لکھا کہ اس مسافر کو دعوت دی، اس مسافر کو دعوت دی، آئیں آپ ہمارے ساتھ روٹی پانی کھا کر جائیے گا، ہمارے ساتھ آرام کیجیے گا، ہمارے پاس جگہ ہے، ہمارے پاس بیڈ ہے، رات کو کھانا کھائیں، صبح ناشتہ کر کے تو پھر چلے جائیے۔ لیکن پھر لکھا ہے انہوں نے مجبور کیا، پھر لکھا کیا انہوں نے مجبور کیا، انہوں نے یسوع کو مجبور کیا کہ ہمارے گھر میں چل۔ ابھی ان کو پتہ نہیں ہے یہ یسوع ہے، ابھی ان کے نظر میں صرف ایک پیسنجر ہے، ایک مسافر ہے، لیکن انہوں نے یسوع کو مجبور کر دیا، اتنا مجبور کر دیا کہ یسوع مسیح ان کے گھر میں گئے۔ یہ ان کے دل سے تھی، وہ چاہ رہے تھے کہ یسوع مسیح ہمارے گھر میں آئے۔ یہ ہمیں بھی ہمارا یہ لیول ہونا چاہیے، ہماری یہ ڈیزائر ہونا چاہیے کہ یسوع مسیح میرے گھر میں آئے۔ اس بات کو یاد رکھیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے، دیکھ میں دروازہ پر کھڑا ہوا۔ اب بندے کو کس نے بنایا؟ یسوع نے بنایا، ساری چیزیں اسی کے وسیلہ سے قائم ہوئے، لیکن وہ کبھی بھی انسان کے اندر زبردستی نہیں آتا ہے۔ یسوع نے ہمیں، آپ کہہ رہے کہ کمپیوٹر نہیں بنایا ہے، روبوٹ نہیں بنایا ہے، مشین نہیں بنایا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ یہ جو ہمارے دل کی دروازے کی کنڈی ہے، یہ اندر ہے، جو انسان نے کھول دی ہے۔ وہ ضرور دروازے پر ہے لیکن زبردستی نہیں کرتا ہے۔ اب یہ دو لوگ کہہ رہے ہیں کہ تو ڈیفینیٹلی ہمارے ساتھ چل، مجبور کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے انہوں نے یسوع مسیح کا بازو پکڑ لیا، نہیں ہم نے نہیں، یار روٹی بھی تجھے مل جائے گی، آجا تو ہمارے گھر جا، کیونکہ ان کو اس چیز برکت ملتی ہے۔ ان کا ابھی یہ نہیں پتا کہ یہ ہم ہے کون، اصل میں یہ شخصیت کون ہے۔ ایک انسان کو غم کی حالت میں ہیں، انہوں نے یسوع مسیح کو دفن ہو، اب ان کو تو نہیں پتا کہ یسوع کھڑا ہوا ہے، زندہ ہو گیا، لیکن اس کے باوجود ایک ان کے مورل چیز ہم ان کی زندگی میں دیتے ہیں کہ وہ پھر بھی اس بات کو چاہ رہے ہیں کہ یہ شخص ہمارے اندر ہے۔ لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یسوع کو انہوں نے مجبور کر دیا کہ تو ہمارے گھر میں چل۔ اپنی زندگی میں ہمیشہ یسوع کے لیے دروازے کھلے رکھیں، اپنی زندگی میں ہمیشہ یسوع کے لیے دروازے کھلے، کلام دروازے کو کھولتا ہے۔ اور پھر دیکھیں اگلی بات کیا ہوتی ہے، جب یسوع مسیح ان کے گھر میں گئے ہیں۔ اب یسوع مسیح پڑھیے گا جا کر ضرور، یہ لوکا 24 باب، جب یسوع مسیح ان کے گھر میں گئے ہیں تو ایک بات ہوتی ہے۔ اب لکھا ہے یسوع نے کیا لی اور شکر کر کے توڑی۔ اب یسوع اس گھر میں جب گیا نا تو یسوع پرونا نہیں رہا، یسوع گیسٹ نہیں رہا، یہ تو مہمانوں کا کام تھا کہ روٹی توڑے، جو گھر کے مالک تھے روٹی میز رکھے آگے، جو پیسنجر ساتھ لے کر گئے ہیں، لیکن پیسنجر جو ہے روٹی اس نے خود پکڑ لی ہے۔ سنیں، روٹی پیسنجر نے خود پکڑ لی ہے، اس پیسنجر نے روٹی خود پکڑ لی ہے، اور روٹی پکڑی ہے، اس کو برکت دی ہے، اس کو برکت دی ہے اور ان کو دی ہے، اس کو روٹی کو کیا دی ہے؟ برکت دی ہے۔ اب اس کو ساتھ لے جانے کا ان لوگوں کو فائدہ کیا ہوا کہ اس نے روٹی کو برکت دی ہے۔ جب آپ یسوع کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں تو وہ ہمارے گھر کو برکت دیتا ہے، وہ ہماری چیزوں کو برکت دیتا ہے، وہ ہمارے خاندان کو برکت دیتا ہے، وہ ہمارے روٹی پانی کو برکت دیتا ہے۔ اپنے کلام سے ہمیں شکست سے نکال لیتا ہے، مایوسی سے نکال دیتا ہے۔ کوئی ایسی چیز نہیں رہتی جس پر برکت نہیں آتی ہے، جب وہ آ جاتا ہے ہر چیز پر اس کی برکت ٹھہر جاتی ہے۔ اس نے برکت دی ہے۔ وہ گھر کا گیا تو پرانا سی، یسوع مسیح ہے تو پرانا تھے لیکن گھر کا مالک بن گئے، کیونکہ روٹی دینا، اگر فرض کرو ساڑھے کول کے پرونا آ جائے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کے آگے روٹی کریں گے، آپ اس کے آگے چکن کڑھائی کریں گے، آپ اس کے آگے قورمہ کریں گے، آپ مہمان کے آگے چیزیں کریں گے۔ لیکن یہاں پر مہمان نے ساری چیزیں پکڑی ہوئی ہے، مگر وہ ہمارے گھر میں مہمان نہیں آنا چاہتا، ایز اے آنر آنا چاہتا ہے۔
एज ए ओनर आना चाहता है, वो मालिक बनना चाहता है। अपने घर का मालिक यीशु का बनाए, अपनी चीजों का मालिक यीशु का बनाए, अपने पैसे का मालिक यीशु का बनाए, अपनी हर चीज का मालिक, अपने पैसे का मालिक यीशु का बनाए। जब यीशु मालिक होगा, कोई जादू टोना, कोई जादूगरी, कोई ऐसी बला, कोई ऐसी वफा आपके खानदान को, आपके बच्चों को, आपके पैसे को घाटे की तरफ लेकर नहीं जा सकते, क्योंकि मालिक आप नहीं रहे हैं। मालिक खुदा बंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह यीशु मसीह मालिक है। अब जब यीशु ने रोटी दी, अब उनको रोटी दी, रोटी ली, बरकत दी और रोटी तोड़ी और रोटी तोड़कर उनके आगे रखी। उन्होंने पहचान लिया, उनकी आंखें खुल गई और यीशु मसीह गए। उन्होंने कहा क्या अंदाजा आप कर सकते हैं ये हो गया क्या, ये है कौन है? आप उनकी कैफियत का अंदाजा कीजिए, क्योंकि वो यीशु को पहचान तो थे, लेकिन उन्होंने पहचाना कैसे? पहचाना कैसे? क्योंकि जो हाथ यीशु ने रोटी वाला हाथ आगे किया होगा, उस हाथ पर सराख था, उस हाथ पर सराख था। वो सराख जिसके अंदर तोमर रसूल ने भी अपनी उंगली डाली थी। उन्होंने देखा ये तो हाथ आम हाथ नहीं है, ये तो वो हाथ है जिसके ऊपर कील, संग वाले कील लगाए गए थे, ये तो आम हाथ नहीं है। और जैसे ही उन्होंने पहचान लिया, यीशु मसीह वहां से गया, यीशु मसीह वहां से गया। कैसा है कि इलाही तरीके से उनको बरकत मिली है। वो यीशु की बातें कर रहे हैं, यीशु से बातें कर रहे हैं, यीशु ने उनसे कलाम की बातें की, उन्होंने यीशु मसीह को मजबूर किया, चल हमारे साथ चल, तू मेरे घर का मालिक हो, तू मेरी जिंदगी का मालिक हो। और फिर जब वो घर में आ गया है, तो फिर वो मेहमान नहीं रहा, बल्कि उस घर का मालिक, यीशु हमारी जिंदगी का मास्टर बनाना चाहता है।